बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जवाद चिश्ती और आपको तहरीक अबाबिल इस्लाम की तरफ से खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन 2026 ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। कौन जीता, कौन हारा या कौन मुसल्लत किया गया, किसको दीवार के साथ लगाया गया, आज मुख्तसर इस वीडियो में आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन और अहम पैगाम, लिहाजा वीडियो को मुकम्मल आपने ज़रूर देखना है, अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। और कोई भी आप अपना एक्सपीरियंस, कोई भी ऐसी बात जो आप हमसे शेयर करना चाहें कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा, क्योंकि तहरीक अबाबिल इस्लाम का मकसद ख़ास तौर पर, जिसका मैंने पहले आपसे गुजारिश की थी, हमारा मकसद यह कि यहाँ पे इस्लामी निज़ाम के निफाज की भरपूर कोशिश हो और सियासत में भी, पॉलिटिक्स में भी इस्लामी निज़ाम वाज़ह तौर पर होना चाहिए, ताकि हम जो हमारा असल मकसद है, जो हमारी असल है, जो हमारी बुनियाद है, हम उसके साथ किसी न किसी तरह मुंसलिक हो जाएं, अटैच हो जाएं और अल्लाह रसूल के अहकामात के मुताबिक मुल्क पाकिस्तान में सियासत भी हो, हुकूमत भी हो और आइन और कानून की बालादस्ती हो। आइन और कवानीन जो भी मुल्क पाकिस्तान के लॉज हैं उनके मुताबिक यहाँ पे जो भी चीज़ें की जाएँ, चाहे वो इलेक्शंस हैं, चाहे कोई भी मामलात हैं, वो आइन और कानून के मुताबिक होने चाहिए। ये हमारा मकसद है। उम्मीद है आप लोगों को ये चीज़ें, ये जो मेरा मैसेज है, हमारे तहरीक अबाबिल इस्लाम का पैगाम पसंद भी आएगा और आप अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करेंगे और दूसरों को भी आप दावत देंगे कि वो इस तहरीक के साथ जुड़कर बग़ैर किसी तफरीक के, हमारी बुनियाद एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और इसी बुनियाद पर हमने एक होकर मुल्क पाकिस्तान की सियासत भी करनी है। यहाँ पे मईशत का भी सोचना है, कौम का सोचना है और मुल्क के इदारों का भी सोचना है, और जितना हो सके हम कौम के लिए, मुल्क के लिए फ़ायदेमंद साबित हों। नाज़रीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रखते हैं जो अभी रिसेंटली लोगों ने कवर किया, मीडिया ने कवर किया, बाकी चीज़ें भी जो न्यूज़ जिसमें भी आ रही हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। इसमें पीपल पार्टी को इस वक्त बर्तरी हासिल है 12 सीटों के हिसाब से, यानी 12 सीटें पीपल पार्टी के हिस्से में आई हैं। अब हिस्से में आई हैं या फिर ज़बरदस्ती किया गया है, ये फैसला आपने करना है। कुछ चीज़ें, कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखेंगे, उसको आपने मद्देनज़र रखना है। जो सर्वे किया गया, कुछ दिन पहले भी मैंने एक वीडियो शेयर की थी, बाकी लोग भी शेयर कर रहे हैं, जो सर्वे किया गया उसके मुताबिक यहाँ पर पीटीआई की अक्सरियत थी और पीटीआई के वोटर्स भी बहुत ज़्यादा थे। वोट बैंक जो है वो पीटीआई का यानी इमरान खान का था, जिस तरह मैंने वाज़ह तौर पर कहा था। और पहले आपसे ये भी डिस्कशन हुई है, शेयर किया है कि जो इससे पहले हुकूमतें होती रही हैं, आती रही हैं, वफाक में जो हुकूमत होती थी वही हुकूमत यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में, यानी उन्हीं का नुमाइंदा यहाँ पे उसको वज़ीर आला बनाया जाता था या उन्हीं की हुकूमत यहाँ पे बनाई जाती थी। ये सारी हिस्ट्री आपके सामने है। अब क्या हुआ है, अब नाज़रीन यहाँ पे दो पार्टीज़ को ऊपर जो रखा गया है, यानी आसान लफ्ज़ों में कह दें कि आपस में मिल मिला के इनको मुसल्लत किया गया है, पीपल पार्टी और दूसरे नंबर पर नून लीग यानी PMLN। अब यहाँ पे बात करते हैं पीपल पार्टी की, तो जमहूरियत का चैम्पियन इसके सरबराह को कहा जाता है। चेयरमैन तो अभी बिलावल जरदारी है और आसिफ अली जरदारी को चेयरमैन कहा जाता है। माजरत के साथ, आसिफ अली जरदारी को चैम्पियन कहा जाता है जमहूरियत का। और जमहूरियत का चैम्पियन कौन है? वो बंदा जो ऑन द रिकॉर्ड हमारे इदारे के आर्मी चीफ को बैठ के धमकी लगा रहा है कि तुम्हारी औकात ही क्या, या किसी जनरल की क्या जुर्रत के मुझे कोई हाथ लगाए, हमने यहाँ पे रहना है और ये जनरल तो 3 साल की मुद्दत के लिए आते हैं, इन्होंने चले जाना है। ये बाकायदा तौर पर रिकॉर्ड में मौजूद इसने धमकी लगाई और आज वही हमारे मुल्क का सदर भी है और आज वही जमहूरियत का चैम्पियन भी है। कुछ ऐसे हक़ाइक़ आपके सामने रखेंगे। आप अगर पार्टी बाजी से हट कर मुल्क पाकिस्तान का सोचेंगे तो आपके दिमाग में बैठेगी, दिल में भी घर करेगी और आपने कौम का सोचना है, मुल्क का सोचना है। अदरवाइज अगर आप पार्टी बाजी का शिकार होकर मुल्क का नहीं सोचते, कौम का नहीं सोचते, तो फिर यकीनी बात, फिर फसादात की तरफ बातें चली जाती हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर फसाद से, हर फितने से, हर साजिश से महफूज फरमाए। नाज़रीन, ये यहाँ पे जो जरदारी की बात की जा रही है आपके सामने रखी। अब इनको टॉप पे रखा गया है। दूसरे नंबर पर
PMLN شاید کچھ ناراضگی ہو گئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، یا جس طرح بھی کہیں، کیونکہ اب تک وہاں پہ PTI کا ووٹر ویسے زیادہ تھا، سب کچھ ان کا زیادہ تھا، لیکن یقینی بات ہے PMLN کو پنجاب میں حکومت دی گئی، یہ اوورآل وفاق میں حکومت ملا کر ان دونوں کو، یہ دونوں ایک دوسرے کو جو کہتے رہے ہیں، کبھی کوئی کسی کو گھسیٹ رہا ہے، کبھی کوئی کسی کو چور کہہ رہا ہے، تو اب وہ مل بیٹھ کر ایک ہی ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں، کھانا سے مراد پاکستان کو کھا رہے ہیں آسان لفظوں میں۔ ناظرین، یہ وہ دو پارٹیز ہیں جنہوں نے ملک کے اداروں کو بھی دھمکیاں لگائی ہیں اور ملک میں قومیت کے نام پر بھی، زبان کے نام پر بھی فسادات پھیلانے کی کوشش کی ہے۔ دوسرے نمبر پر PMLN جو نعرہ لگتا رہا خاص طور پر کہ جاگ پنجابی جاگ، یہ آپ نے سنا ہوگا، اور باقی دیگر کافی ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں جس کی وجہ سے ملک میں قومیت کے بنا پر، زبان کے بنا پر فسادات بڑھنے کا خدشہ تھا۔ انہوں نے وہ حرکات کی اور یہ ہر ایک کے سامنے ہے۔ اب یہاں پہ مل بیٹھ کر یہ کھانے کو بیٹھے ہیں، جبکہ یہاں پہ واضح برتری PTI کی تھی، عمران خان کی تھی، تو ان کو سمجھ نہیں آتے۔ سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ ان کو کیوں پاکستان پر مسلط کیا جا رہا ہے؟ ایسے لوگ جو ملک پاکستان کے لیے نقصان دہ ہیں، جو پاکستان کی ہر چیز کے لیے نقصان دہ، پاکستان کے اداروں کے لیے نقصان دہ، پاکستان کی معیشت کے لیے نقصان دہ، اوپر سے انہوں نے پیپل پارٹی کی طرف سے جو یہ ڈرامہ رچایا گیا، قوم کو بھکارے بنا کر رکھ دیا گیا، 14 ہزار 10 ہزار دے کر اور ان کا منہ بند کروا کر، جو غریب بندے ہیں، ظاہر سے بات ہے غریب لوگ یہی سوچیں گے کہ چلو ہمیں کچھ نہ کچھ تو ان سے آ رہا ہے، اور یہ کہاں سے رہا ہے؟ ملکی خزانے سے آ رہا ہے۔ ملکی خزانے لوٹ لوٹ کے عوام میں ہی تقسیم کیے جا رہے ہیں، اور پھر وہ بھی ایک بھکاری قوم بنا کر نہ کاروبار کی طرف لگایا جا رہا ہے، نہ کسی اور طرف لگایا جا رہا ہے، اور یہ باور قرار دیا جا رہا ہے کہ یہ سب سے بڑی کوئی جمہوریت کی چیمپئن جماعت ہے۔ اور بعض لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کچھ جو ہم نے سنا، جن کو شاید زبردستی آگے کیا گیا کیمرے کے، یہ جو بھی معاملات ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پارٹی جو ہے یہ قوم کی ماں ہے، یہاں تک کہ بھی الفاظ کہے گئے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، کسی انگریز نے واضح طور پر کہا تھا کہ ڈالرز کی خاطر، پیسوں کی خاطر پاکستانی جو ہے اپنی ماں تک کو بھی بیچ دیتے، تو آپ اس طرف نہ جائیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ اس طرح کی مائیں بناتے ہیں اس طرح کی جماعتوں کو، تو آپ کو بھی کچھ اچھا سوچنا ہوگا۔ اور یہاں پہ ناظرین، زیادتی کیا ہو رہی ہے، ناانصافی کیا ہو رہی ہے کہ جس کا حق ہے وہ مارا جا رہا ہے۔ چاہے یہاں پہ یاد رکھیے گا، آپ میں سے کسی بھی پارٹی سے کوئی تعلق رکھنے والے میری ویڈیو کو سن رہے ہوں، چاہے آپ کا تعلق پیپل پارٹی سے ہے، چاہے آپ کا PMLN سے ہے، چاہے آپ کا تعلق PTI سے ہے یا JUI سے یا کسی بھی جماعت سے ہے، اگر آپ کا ووٹ بینک کسی ایریا میں زیادہ ہے تو آپ کا رائٹ ہے کہ آپ وہاں پہ اپنی حکومت قائم کریں۔ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ آئینی اور قانونی حق ہے ہر ایک کا کہ جس کے ووٹ زیادہ ہیں اس کی حکومت قائم ہو، لیکن یہاں پہ زبردستی کیوں کی جا رہی ہے یہ سمجھ سے باہر ہے کہ یا تو یہ آپس میں لڑوانے کی کوشش کی، تمام جماعتیں آپس میں لڑتی رہے، ہم مرضی کے فیصلے کرتے رہے اور مرضی کے لوگ یہاں پر مسلط کرتے رہے، یا تو یہ سیدھی سی صورتحال سامنے جو نظر آ رہی ہے، اور دوسرا کوئی مجھے راستہ نظر نہیں آ رہا کہ جس طرف ہم دیکھیں یا سوچیں۔ تو ناظرین، یہ صورتحال جب آپ کے سامنے ہے، آپ اس پہ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کے کیا فیصلے ہیں؟ کیا یہ باتیں درست ہیں کہ یہاں پہ پیپل پارٹی کو زبردستی مسلط کیا گیا، PMLN کو مسلط کیا گیا صرف عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے، سائڈ پہ لگانے کے لیے؟ اور دوسرے نمبر پر، کیا یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں پاکستان میں کیا یہ درست ہے؟ واضح طور پر میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ اس وقت برتری جو تھی وہ PTI کی تھی۔ تازہ ترین صورتحال آپ کے سامنے رکھی کہ اس وقت پیپل پارٹی سب سے آگے، اعلان ہو جائے گا پیپل پارٹی کی حکومت بنا دی جائے گی آزاد امیدواروں کے ساتھ، یا ہو سکتا ہے کہ مخلوط حکومت یہ بنا لیں جس طرح انہوں نے پہلے کیا، اور وفاق میں سب ایک دوسرے کے ساتھ، کوئی کہہ رہا ہے یہ صوبہ رکھو، کوئی کہہ رہا ہے یہ ہمیں دے دو، کوئی کہہ رہا ہے ہمیں اس صوبے میں اتنا مارجن دے دو، ہمیں یہاں سے اتنا مارجن دے دو، اور یہاں پہ یہ کھیل تماشا چل رہا ہے پاکستان میں۔ آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھنا لازمی ہے، کچھ باتوں کو اشاروں میں رکھنا ضروری ہوتا ہے، اور کچھ باتیں جو واضح طور پر ہو سکتی ہیں وہ آپ کے سامنے۔ خدا پاکستان کا سوچیں، ملک پاکستان کی بھلائی کے لیے آپ اقدامات اٹھائیں۔ اگر آپ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں تو حق سچ کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اگر آپ کے جماعت کے کسی بھی ایسے نمائندے کو بغیر ووٹ کے زبردستی مسلط کیا جا رہا ہے تو آپ بھی اٹھ کھڑے ہوں۔ یہ جیت یاد رکھے گا، یہ دنیاوی زندگی اور یہ جیت ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، آخرت میں اللہ نے آپ سے اس بارے میں بھی پوچھنا ہے، سوال کیا جائے گا آپ سے بھی
کہ آپ لوگوں نے کیا کردار نبھایا، اور ان حکمرانوں کا تو کڑا حساب ہوگا، سخت حساب ہوگا کہ انہوں نے جب ان کو اللہ تعالیٰ نے اقتدار دیا تو انہوں نے انصاف کیوں قائم نہیں کیا۔ امید ہے آپ کو میرے پیغامات پسند آئے ہوں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔